میرا بندہ پھال گیا منو، منو کلو، تو مقتول کی والدہ اور بہنہ موجود تھی جس طرح وہ تڑپ تڑپ کے رو رہی ہیں ایک والدہ جس کا جوان بچہ اس دنیا سے قتل کر دیا جاتا ہے اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہے ابھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا وہ بہن جس کے لیے وہ شادی کی تیاریاں کر رہا تھا اپنی بہن کا فرض ادا کرنے کے لیے اس کے لیے پیسے جمع کر رہا تھا اور اپنی محنت مانگنے کے لیے وہ ایک گھر میں جاتا ہے اپنے پیسے مانگنے کے لیے اور اسے وہاں پہ قتل کر دیا جاتا ہے ہم سب بداروں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے بھائی خدا کے لیے یہ بہت ظلم ہوا ہے ہمیں آج تک یقین نہیں آتا کہ اتنا پیارا بچہ ہم سے جدا ہو گیا جو ظالم ہے جس نے اتنا ظلم کیا ہے سے بے دردی سے قتل کیا ہے اس کو اس کے جرم کی سزا ملنی چاہیے وہ تو خود ایک لوگوں کا ہمدرد اور مسیح جو تھا انسان تھا اوروں کے لیے آواز اٹھانے والا ہے

قتل کر دیا جاتا ہے اور اس وقت میں موجود ہوں زاہر نامی شخص کے آبائی گاؤں بتیس ٹویلو میں اور میرے ساتھ اس کے لوحکین موجود ہیں یہ ان سے جانتے ہیں کہ یہ سارا واقعہ کس طرح پیش آتا ہے اور کس طرح اسے بھی دردی کے ساتھ قتل کیا جاتا ہے آپ اس کیس کے مدعی بھی ہیں تو یہ سارا واقعہ کس طرح پیش آتا ہے بھائی یہ نا میری والدہ مجھے کہتی ہوں کہ بھائی اتنی لیٹ ہو گئے بھائی اتنے لیٹ نہیں ہوتے تو ابھی تک آئے نہیں ہیں تو میں اپنی والدہ کو پوچھتا ہوں کہ اپنے سسٹر کو کہاں کام کرنے کے گیا تھا وہ مجھے کہتے ہیں کہ وہ مسلم ٹاؤن کام کرنے گیا تھا اور میں ان کو گارڈن ٹاؤن اور مسلم ٹاؤن کہتے ہیں تو میں اتنی نا میں ان سے پوچھتا ہوں مجھے لمبر دیں میں مجھے لمبر لے آ کے کال کرتا ہوں اپنے بڑے بھائی کو جب کال کرتا ہوں تو میرا بڑے بھائی, بھائی دو, دو کال پک نہیں میری کرتا میں جلدی سے وہاں سے نکلتا ہوں تو میں نکلتا ہوں جب رستے میں پہنچتا ہوں تو اپنے ماموں کو بھی کھا دیتا ہوں میرے ماموں سے میرا رابطہ نہیں تھا اور ماموں کو وہاں سے میں دیتا ہوں اور لے کر ان کے گھر جب پہنچتا ہوں جب ان کے گھر پہنچتے ہیں بھائی جان تو باہر ایک فائر کی آواز آتی ہے جب فائر کی آواز آتی ہے تو ہم بھاگ کے اس کے گھر کے اندر جب انٹر ہوتا ہوں نا میں تو میرے بھائی لگ بھگ فون کے اندر پڑا ہوتا ہے ٹھیک ہے اور اس کے بعد جب میں پوکھ پوکر کو الگ آتا ہوں ون پائی پہ کال کرنے کے لیے تو میرے پاس موبائل نہیں ہوتا تو میرے پاس موبائل نہیں ہوتا تو بس میرے بھائی کی ہوئی ہوتی ہے آپ وہاں پہ دیکھتے ہیں جس نے اسے قتل کیا وہ وہاں پہ موجود تھا جی بھائی کون تھا جس نے قتل کیا بھائی اس کا عبد المتین اس کا نام ہے تو وہی اس کے ہاتھ میں جب موزر تھا وہ موزر پھینک کے باغ ہے کیا پہلے بھی آپ کا بھائی وہاں پہ جا کے کام کرتا تھا جی بھائی اصل کیا وجہ کیا تھی وہ کس لیے آپ کے بھائی کو اس طرح قتل کرتا ہے بھائی یہی تھا وہ پیسوں کا لین دین تھا اور کوئی مسئلہ نہیں تھا میری والدہ کو وہ تو تین چار دن سے کال کر رہا تھا میری والدہ کو بتا کے جاتا ہے کہ وہ مجھے دو تین دن سے کال کر ایک بریکر خراب ہے میرا بریکر آگے لگا دو قاتل آپ پہلے دو تین دن سے آپ کے بھائی کو کال کر رہا تھا کہ ہمارا کام کر کے جائیں آ کے جی جی پہلے ان کے درمیان کوئی ایسے معاملات تھے بس اس نے یہی امی نے کہا کہ وہ کہتا کہ کچھ پیسے تمہارے بکایا وہ بھی آگے لے جو اور میرا کام بھی کر دو بریکر آگے صحیح کر جو آپ کو کیا لگتا ہے ان کے درمیان کوئی پہلے لڑائی ہوئی ہو یا کوئی اور ایسے معاملات ہوں کچھ ایسا سین ہے اندر بھائی ایسا تو کچھ نہیں ہے بس یہی تھا کہ بس ہمیں یہی پتا تھا کہ وہ اس کو وہ مزدوری کرنے گیا ہے اور ہمارا وہ باپ جیسا بھائی تھا ہم دوبارہ یتیم ہو گئے ہیں بھائی جان کا بھائی کوئی دس بارہ سال سے کام کر رہا اس کے والا صاحب کا اور اس کا اور وہ پورے لاہور میں کام کر رہا بھائی کا تیس سال ہو گئے تھے ہم گاؤں میں رہتے تھے گاؤں سے ہم لاہور چلے گئے مزدوری کے لیے بس بھائی کبھی نہیں یہ پتہ تھا ہنسا ہمارے ساتھ کبھی ہوگا بھائی جان اس نے تو کبھی کسی مکھی کو نہیں مارا بھائی جان بہت ہی نائت اور شریف انسان تھا بھائی جان اللہ تعالیٰ اس کی مفرت پرمائے ہمیں صبر دے اللہ باغ اور بھائی جان اس مجرم کو میری وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ریکویسٹ ہے ہاتھ جوڑ کے ہم سب بداروں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے بھائی خدا کے لیے آگے آپ کو کیا لگتا ہے ابھی پولیس آپ کا ساتھ دے رہی ہے بس بھائی جان ابھی ٹرائل چلے گا پھر چلے گا انشاءاللہ کیا بات ہے ہمارے ساتھ کیا آپ کو کبھی پہلے نہیں پتا چلا کہ آپ کے بھائی کی اس کے ساتھ کوئی لڑائی یا منہ ماری یا کوئی ایسا سین ہوا ہو نہیں بھائی کبھی ایسا نہیں تھا کبھی ایسا ہی تھا وہ بندہ ہی نہیں ایسا تھا بھائی جان وہ محنت مزدوری کرنے والا بھائی تھا ہمارا کبھی زندگی میں ایسا نہیں اس نے کیا تھا کبھی ہوا ہی نہیں تھا اس کے ساتھ تو ابھی کیا آپ سمجھتے ہیں اسے سزا دلوائیں گے معاف کریں گے کیا

جو کہ اپنے بھائی کے قاتل کا سزا دلوانے کے لیے اپنا حق مانگ رہے ہیں تو پتہ نہیں اب ان کو بھی ان کا حق ملتا ہے یا نہیں ابھی میرے پیچھے اس علاقے کے اس نوجوان کے گاؤں سے کچھ لوگ موجود ہیں آئیے ان سے جانتے ہیں وہ ہمیں بتائیں گے کہ وہ لڑکا کیسا تھا ٹھیک ہے اس کا بیہیویئر کیسا تھا نیچر کیسی تھی تو ہم علاقے کے لوگوں سے بھی جانتے ہیں آپ زاہد محمود کو کب سے جانتے ہیں جی عرصہ دراز سے یہ بیٹا زاہد محمود ہمارے گاؤں میں جمع پلا ہے اس کی پرورش ہوئی یہاں یہ اپنی مزدوری کے لیے اپنے بچوں کا اپنے گھر والوں کا پیٹ پالنے کے لیے یہ لاہور میں کام کرنے کے لیے گیا ہوا تھا کیسا یہ لڑکا تھا اگر آپ اس کی پیدائش اسی گاؤں میں ہوئی تو آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں جی بالکل ہمارے ہاتھوں میں یہ جمع پلایا یہ بڑا اچھا لڑکا تھا نائس اور شریف لڑکا تھا بہت محنتی لڑکا تھا یہ اس نے گاؤں میں سے ہی کام سیکھا ہے الیکٹریشین کا یہ الیکٹریشن کا کام کرتا تھا تو اپنی والدہ اپنی سسٹر اپنے دوسرے بھائیوں کی کفالت کے لیے یہ لاہور میں ارسد راز سے مقیم تھا ادھر یہ آپ لوگ کیا قتل کیا گیا ہے تو اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے یہ بہت اس کے ساتھ ظلم ہوا ہوا ہے تو یہ جو مرڈر کیس ہوا ہے ہمیں انیس تاریخ کی رات یہ واقعہ ہوا ہے ادھر لاہور میں تو ہم ہمیں بیس کو یہ صبح اطلاع ملی ہے کہ اس کو بڑی بے دردی سے کسی ظالم نے اس کو قتل کر دیا ہے تو یہ کسی کے گھر میں کام کے لیے گیا الیکٹریشنوں نے خود ہی بلایا ہے تو یہ بندہ جا کے اپنا جب کام کر رہا تھا تو اسی اصنا میں اس لڑکے نے اپنے پسٹل سے اس کو قتل کر دیا بے دردی سے ابھی آپ آب کیا چاہتے ہیں اب ہم پورے گاؤں والے اس واقعہ کے ساتھ ہم ہماری ہمدردی ہے اور بہت ہمیں افسوس ہے کہ یہ اتنا بڑا المناک جو ثانیہ ہوا ہے ہم آپ میڈیا کے ذریعے اعلیٰ حکام سے یہ ہماری گزارش ہے کہ ان کے گھر والوں کو ان کو ان کا حق ملنا چاہیے اور جو ظالم ہے جس نے اتنا ظلم کیا ہے اسے بے دردی سے قتل کیا ہے اس کو اس کے جرم کی سزا ملنی چاہیے کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے اور اس کو کیفے کردار تک پہنچنا چاہیے السلام علیکم وعلیکم السلام. آپ زاہد کو کب سے جانتے ہیں؟ یہ ہمارا محلے دار کیا بالکل ہمسایا ہے یہ مجھے مامو کہتا ہے اور میری والدہ کو نانی امہ کہتا ہے بہت ہی محبت کرنے والا اور پیاروں کبھی کسی کو کوئی نقصان نہیں اس نے بچایا کبھی کسی سال بلکہ محبت سے ادب سے ہر کسی سے پیش آتا تھا اور بہت ہی اچھا بچہ تھا ابھی آپ کی کیا اپیل ہے ابھی کیا چاہتے ہیں آپ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ بہت زیادتی اور ظلم ہوا ہے اس کو انصاف دلایا جائے اور اس کے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے یہ بہت ظلم ہوا ہے ہمیں آج تک یقین نہیں آتا کہ اتنا پیارا بچہ ہم سے جدا ہو گیا آپ کتنے عرصے سے جانتے ہیں زاہد زاہد تو میری خالہ کا بیٹا ہے میں میرے سے بڑے ہی ہوں میں چھوٹا ہوں تو ادھر ہی رہتے رہے ہیں ادھر سے اس نے کام سیکھا ادھر سے پلا بڑھا پھر اب لاہور شفٹ ہو جاتے ہیں وہاں کافی عرصے سے وہ لاہور ہی رہ رہے تھے لاہور میں ہی اپنی محنت مزدوری کرتا تھا کہ بھائی کام کر رہے ہیں کام کے دوران انہیں نہ فائر جو نہ لگا ہے وہ تو خود ایک لوگوں کا ہمدرد اور مسیح جو تھا انسان تھا اوروں کے لیے آواز اٹھانے والا ہے آج وہ خود انصاف کا منتظر ہے آج ہماری بھی تمام احکامتیں اور اعلیٰ عدلیہ سے بھی اور سب سے یہی اپیل ہے کہ اسے انصاف فراہم کیا جائے میری آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحب اور ان سب سے گزارش ہے کہ اس ہمیں ہمارے ساتھ اس جو ہولناک واقعہ ہوا ہے ہمارے ساتھ کھڑے اور ہم, ہم ہمیں انصاف فراہم کیا جائے تاکہ اس سے ملزم کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور اوروں کے لیے یہ ایک جو حادثہ ہے یہ ان کے لیے نصیحت ہو کہ اگر کسی کے ساتھ ظلم کرتے ہیں تو اس کے ساتھ پھر اس کا یہی انجام ہوتا ہے اور اس کو سزائے موت ہوتی ہے کہ وہ ایک نہایت ہی شریف بچہ تھا اور اپنی محنت مزدوری کے لیے اور اپنی فیملی کے لیے رزق حلال کمانے کے لیے لاہور جا کے شفٹ ہوتا ہے اور عرصہ دارا سے وہاں پہ لاہور رہتا ہے اور الیکٹریشن کا کام کرتا ہے اور دوران الیکٹریشن وہ جب کسی کے گھر کام کرنے کے لیے جاتا ہے تو وہاں پہ اپنی محنت اپنی مزدوری مانگنے کے وجہ سے وہ بندہ تیش میں آ کر اسے گولی مارتا ہے فائر مار کر قتل کر رکھا ہے ابھی اہل علاقہ کا صرف ایک ہی گزارش ہے کہ انہیں انصاف دیا جائے جی اس وقت میں سچمکول کی والدہ اور بہن موجود ہیں آئیے ان سے جانتے ہیں کہ یہ واقعہ کس طرح پیش آتا ہے میرا بیٹا جی پندرہ سال تو الیکٹریشن کا کام کرتا جی دوسرا بیٹا میرا ب... کپڑے کا کام کرتا جی من فون آیا کہ میرا آگے پک کر لا دو پہلے بھی کتے کام کم کرن گیا ہوئے گا میرا دوسرا بیٹا کپڑے کا کام تو جی جدو آیا سردر بھائی ادھر گیا پہلے آیا وہ آیا ہی نہیں بالکل ہی میرا شزاد بیٹا میرا پرش دے جیواہ ہو گئی میں اپنا پت پا لیا جبان کیا ਮੇਰਾ ਦੂਜਾ ਕਸਮ ਸੀ ਓਏ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਰਵੀ ਅਨਾਸ ਕੋਲ ਅੰਤਾ ਬਰਾ ਦੋ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦੋ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਬੱਚਾ ਅੱਛਾ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਮਦਰਦੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰਕਣਾ ਪੈਣ ਭਰਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਣਾ ਮੇਰੇ ਪੈਣ ਭਰਾ ਝੂਟਿਆ ਮੇਰੇ ਦਾ ਬਾਪਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਨਾਲੀ ਸੀ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਸੀ ਮੈਂ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਵੇਖਣ ਜਾਣਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੋੜੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਸਾਥ ਲਿਆ ਹਾਏ ਹਾਏ ਉਹਨਾਂ ਕਿਉਂ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ گھر میں پینٹ وغیرہ کر کے کہتے کام پہ میں جا رہا ہوں میں کام کر کے پیسے لے کے ابھی دوبارہ پینٹ جو رہتی ہے لے کے آتا ہوں کرتا ہوں بھائی نہیں آئے چھوٹا بھائی کپڑے کا کام کرتا ہے تو وہ, وہ آئے ہیں تو میں ان کو ان کو بتایا وہ گئے ہیں پتہ کرنے کے لیے پتہ چلا کہ جن کی طرف کام کرنے گئے انہوں نے اس کو شہید کر دیا قتل کر دیا ہمیں تو مریم نواز سے یہی ہے یہ وہ ہمیں انصاف لے رہے آج تک کبھی کسی کو انصاف لیکن ہمیں انصاف چاہیے انصاف چاہیے محنت کے پیسے نہیں لوگ دیتے وہ محنت کرتا تھا اپنے بہن بھائیوں کی کفالت کرتا تھا ماں بیوہ اور بہن کہہ رہا میں میری ماں میری جنت میری بہن میری جنت وہ ہمارے ساتھ رہتا تھا ہمارا اس کے سوا کوئی سہارا نہیں ہے اور پانچ نکڑی جائے دی جدا میرے بیٹے نوانے انہیں میرے بیٹے کرنے کے کام نوانے جی ناظرین یہ میرے ساتھ مقتول کی والدہ اور بہنہ موجود تھی جس طرح وہ تڑپ تڑپ کے رو رہی ہیں ایک والدہ جس کا جوان بچہ اس دنیا سے قتل کر دیا جاتا ہے اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہے ابھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا وہ بہن جس کیلئے وہ شادی کی تیاریاں کر رہا تھا اپنی بہن کا فرض ادا کرنے کے لیے اس کے لیے پیسے جمع کر رہا تھا اور اپنی محنت مانگنے کے لیے وہ ایک گھر میں جاتا ہے اپنے پیسے مانگنے کے لیے اور اسے وہاں پہ قتل کر دیا جاتا ہے مریم نواز صاحب سے اپیل ہے وزیر اعلیٰ سے کہ وہ اس اس خاندان کو اس ماں کو اس بہن کو اور ان بھائیوں کو انصاف دلوائے تاکہ انہیں انصاف ملے اور کم سے کم اس شخص کو جس نے اسے قتل قتل کیا اس کو سخت سے سخت سزا دلوائی جائے میں ایک مریم نواز سے ایک رویسٹ کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے تایاب کو قتل کیا ہے ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے ابھی آپ لوگوں کی کیا گزارش ہے کیا اپیل ہے بھائی جان ہماری یہی ریکویسٹ ہے پوری میڈیا سے اور وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے اور میری میڈیا سے ریکویسٹ ہے ہاتھ بند چھوڑ کے ہمیں انصاف دیا جائے ہماری آواز کو بلند کیا جائے اور تہمینہ شیخ سے بھی میری ریکویسٹ ہے میں ان کا بہت بڑا فین فین فالوئر ہوں میری ریکویسٹ ہے ہمارے بھائی کا انصاف بھی جائے جی اس ٹائم ان بھائیوں کی یہی ریکویسٹ ہے کہ ہماری آواز کو بلند کیا جائے جتنا بھی سوشل میڈیا ہے ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی آ کر ان کی آواز بنیں اور ان کی آواز کو بلند کریں